मेरे पास एक एमबीबीएस डॉक्टर आई और उन्होंने मुझे कहा कि आपको पता है कि जितने रेप केसेस हॉस्पिटल्स में होते हैं उतने आई गेस दुनिया के किसी और फील्ड में ना होते हो। और मैंने पूछा क्यों, ऐसी बात आप क्यों कह रही हैं? तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पे सीनियर डॉक्टर्स ही, सुपीरियर ही हमें नहीं छोड़ते, क्योंकि हॉस्पिटल में रूम भी अवेलेबल होता है, नाइट शिफ्ट्स भी होती हैं, ठीक है, तो उनका जो बस चलता है, जो पसंद आ जाए बस। तो कहती सबसे ज्यादा अगर मैं ये कहूँ ना कि सबसे ज्यादा बुरा फील्ड इस लिहाज से कौन सा है, तो वो ये है जो कि नाइट शिफ्ट होती हैं, स्टूडेंट्स होते हैं या डॉक्टर्स होती हैं, फीमेल होती हैं, मेल डॉक्टर्स होते हैं। कहती हैं गंद मचा हुआ है इस शोबे में। पाकिस्तान की बात कर रही हैं वो, और वो भी पाकिस्तानी थी और वो खुद ये चीज एक्सपीरियंस कर चुकी है। उन्होंने ये चीज मुझे आके रिपोर्ट की है, जो कि मेरे लिए एक हैरान कुन चीज भी थी। क्या हो रहा है, किस तरफ जा रहे हैं हम लोग? दो लोग जो साथ रहे होते हैं ना, वो इतने बुरे तरीके से एक दूसरे को ट्रीट कर रहे होते हैं, बेशक सोशल मीडिया पर हो या रियल लाइफ में हो कि ये यहाँ बैठा है तो मैं नहीं। आपने जब किसी के साथ अच्छा वक्त गुजारा होता है ना, तो उसको बाद में भी उसी इज्जत और मुकाम, उसी दायरे पर रखना चाहिए ना। जो रिलेशनशिप में बाद में एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हैं, ये आपको तकलीफ देती है। ये मुझे वो फिर मेरे घर की हो ना हो, लेकिन बाहर किसी की भी हो, कि मुझे पसंद नहीं आएगा कोई लड़का किसी लड़की पे कमेंट कर रहा है उसके साथ रहने के बाद, ये तो ऐसी थी। तुमने ऐसी के साथ इतना टाइम कैसे गुजार लिया? फिर तो तुम बुज़दिल हुए ना। और मुझे उस लड़की पे भी प्रॉब्लम है कि तुम किसी लड़के के साथ पूरा टाइम रही क्यों? तुम्हारे पास तो ऑप्शन है, हम पढ़े लिखे लोग हैं, हमें पता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं AK आज़ाद, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। नाज़रीन, सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि नई डॉक्टर्स बनने वाली जो लड़कियां हैं उनके साथ हॉस्पिटल्स में उनके सीनियर्स क्या करते हैं। ये होश और इंकशाफात है। ये लड़की क्या कह रही है, मैं कोई इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, मैं एक ऐनी शाहिद के थ्रू आपके सामने ये सारी सूरत रखने जा रहा हूँ। और दूसरी बात हम करेंगे मोमना इकबाल की और साकिब चदड़ के हवाले से, ये सारी सूरत क्या बन चुकी है, आने वाले दिनों में क्या होने जा रहा है, ये सारा मामला क्यों कर पैदा हुआ। ये दो अहम टॉपिक्स आज इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि ये लड़की कौन है, क्यों पाकिस्तान की बदनामी का सबब बन रही है, बायस बन रही है। क्या वाकयातन ही पाकिस्तान में डॉक्टर्स ये दरिंदे हैं, ऐसे ही होता है? मैं नहीं समझता। डॉक्टरी का शोबा पाकिस्तान में एक ऐसा शोबा है जिस पर सबसे ज़्यादा वसूख के साथ ये कहा जाता है कि डॉक्टरी एक ऐसा पेशा है जिसमें आप यकीन से कह सकते हैं कि हमारी बहनें बेटियां भी इनके पास जाती हैं और जूनियर डॉक्टर्स भी जो हमारी हैं, नई डॉक्टर बनने वाली होती हैं, वो इनके पास जब पढ़ती हैं तो वो ध्यानदारी से इन्हें टीच करते हैं। जबकि ये लड़की के मुहरकात क्या हैं, ये चाहती क्या है, पाकिस्तान को बदनाम करना चाहती है, नहीं करना चाहती, ये पाकिस्तानी है नहीं है, कहाँ से इसको फंडिंग हो रही है, क्या कुछ हो रहा है। सबसे पहले ये सुने ज़रा ये वीडियो में क्या क्या रही। मेरे पास एक एमबीबीएस डॉक्टर आई और उन्होंने मुझे कहा कि आपको पता है कि जितने रेप केसेस हॉस्पिटल्स में होते हैं उतने आई गेस दुनिया के किसी और फील्ड में ना होते हो। और मैंने पूछा क्यों, ऐसी बात आप क्यों कह रही हैं? तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ पे सीनियर डॉक्टर्स ही, सुपीरियर ही हमें नहीं छोड़ते, क्योंकि हॉस्पिटल में रूम भी अवेलेबल होता है, नाइट शिफ्ट्स भी होती हैं, ठीक है, तो उनका जो बस चलता है, जो पसंद आ जाए बस। तो कहती सबसे ज्यादा अगर मैं ये कहूँ ना कि सबसे ज्यादा बुरा फील्ड इस लिहाज से कौन सा है, तो वो ये है जो कि नाइट शिफ्ट होती हैं, स्टूडेंट्स होते हैं या डॉक्टर्स होती हैं, फीमेल होती हैं, मेल डॉक्टर्स होते हैं। कहती हैं गंद मचा हुआ है इस शोबे में। पाकिस्तान की बात कर रही हैं वो, और वो भी पाकिस्तानी थी और वो खुद ये चीज एक्सपीरियंस कर चुकी है। उन्होंने ये चीज मुझे आके रिपोर्ट की है, जो कि मेरे लिए एक हैरान कुन चीज भी थी। क्या हो रहा है, किस तरफ जा रहे हैं हम लोग? जी, आपने सुन लिया कि वो क्या कह रही हैं, किस तरह से इल्ज़ाम तराशियाँ कर रही हैं। मैं नहीं समझता, मैं इससे एग्री नहीं करता कम से कम कि वाकई ऐसे पाकिस्तान में होता है। आप इस हवाले से मुझे अपनी राय कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप इससे इत्तेफाक करते हैं, क्या पाकिस्तान में ऐसे ही होता है? नए डॉक्टर्स जो बनने जा रही हैं, हमारी जो फीमेल हमारी बहनें बेटियां हैं, उनके साथ अगर यही होता है तो ये नहायत दरिंदगी है, नाइंसाफ़ी है। और अगर ये गलत है तो कानून नाफिज करने वाले अदारों को ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए ताकि पाकिस्तान की बदनामी का सबब ना बने, बायस ना बने। ये कौन लड़की है, इस पर प्रॉपर एक तहकीक होनी चाहिए कि ये कहाँ से आई और पाकिस्तानी डॉक्टर्स पर, सीनियर डॉक्टर्स पर ये इल्ज़ाम तराशियाँ कर रही है। अब हम बात करते हैं मोमना इकबाल और डॉक्टर साकिब चदड़ के हवाले से। नाज़रीन, ये डॉक्टर्स ऐसा डॉक्टर है कि इसकी तारीख जो है, इसकी हिस्ट्री जो है वो कंट्रोवर्शियल ही रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए,
پھر یہ انسانی اعضاء کی غیر قانونی پابند کاری یا ان کے اعضاء بیچنے کے معاملے میں بھی ملوث پائے گئے تھے، اس حوالے سے بھی ان پر تنقید کی گئی تھی. اور پھر معاملہ یوں ہوا کہ سارا معاملہ خاموش ہو گیا، چونکہ سوشل میڈیا کی طاقت تھی ان کے ساتھ اس وقت. پھر الیکشن ہوتا ہے، الیکشن میں یہ ان کو ٹکٹ نہیں دیا جاتا، یہ آزاد الیکشن جیتتے ہیں، جیسے تیسے بھی جیتتے ہیں. پھر یہ پاکستان مسلم لیگ نون میں شمولیت اختیار کر لیتے ہیں. پھر عمران خان والی بات بھی یاد آتی ہے کہ عمران خان نے کہا تھا کہ آپ سے تو لوگ شادیاں نہیں کریں گے. اب مومنہ اقبال ان سے شادی کرنے جا رہی تھی، پھر کیا معاملہ پیش آیا کہ اچانک سے مومنہ اقبال ان کے ساتھ نہ ٹھہر سکی، رک سکی. حالانکہ مومنہ اقبال، یہ سب سے پہلے سنیں مومنہ اقبال کیا کہتی ہیں. دو لوگ جو ساتھ رہے ہوتے ہیں نا، وہ اتنے برے طریقے سے ایک دوسرے کو ٹریٹ کر رہے ہوتے ہیں، بے شک سوشل میڈیا پر ہو یا ریئل لائف میں ہو کہ یہ یہاں بیٹھا ہے تو میں نہیں. آپ نے جب کسی کے ساتھ اچھا وقت گزارا ہوتا ہے نا، تو اس کو بعد میں بھی اسی عزت اور مقام اسی دائرے پر رکھنا چاہیے نا. جو ریلیشن شپ میں بعد میں ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرتے ہیں، یہ آپ کو تکلیف دیتی ہے. یہ مجھے وہ پھر میرے گھر کی ہو نہ ہو، لیکن باہر کسی کی بھی ہو، کہ مجھے پسند نہیں آئے گا کوئی لڑکا کسی لڑکی پہ کمنٹ کر رہا ہے اس کے ساتھ رہنے کے بعد یہ تو ایسی تھی. تم نے ایسی کے ساتھ اتنا ٹائم کیسے گزار لیا؟ پھر تو تم بزدل ہوئے نا. اور مجھے اس لڑکی پہ بھی پرابلم ہے کہ تم کسی لڑکے کے ساتھ پورا ٹائم رہی کیوں؟ تمہارے پاس آپشن ہے، ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہمیں پتہ ہے. سن لیا آپ نے، مومنہ اقبال اپنے کہی ہوئی بات پر ہی نہ ٹک سکی. اسے یہ یقین ہی نہیں کہ جو میں نے کہا تھا میں اس پر رک جاؤں. اب یہ اس کے تعلقات تھے، یہ پیسے کھاتی رہی، بٹورتی رہی اس کے ساتھ. وہ 2 نمبر بندہ تھا یا 1 نمبر بندہ تھا، یہ بحث ہم بعد میں کرتے ہیں. پہلے بات کرتے ہیں مومنہ اقبال کی. مومنہ اقبال اتنی پاک دامن کیسے ہو گئی جو اس کے ساتھ ہوٹلز میں جا کے کمرے بک کر رہی ہے؟ مومنہ اقبال کیسے پاک ہو سکتی ہے جو اس کے ساتھ ریلیشنز میں رہ سکتی ہے؟ مومنہ اقبال کیسے پاک ہو سکتی ہے جب اتنا عرصہ یہ خاموش رہتی ہے، اس کے ساتھ تعلق میں رہتی ہے، رابطے میں رہتی ہے؟ اب جب اس کے تعلقات خراب ہوئے، یہ نئی شادی کرنے جا رہی تھی ڈاکٹر ثاقب چدر کے مطابق. اب ڈاکٹر ثاقب چدر کے مطابق اس کے نئے ہونے والے شوہر جو ہیں، انہوں نے ان کے موبائل میں ڈاکٹر ثاقب چدر کے ساتھ کوئی ایسی ویڈیو دیکھ لی. یعنی کہ اگر ڈاکٹر ثاقب چدر کے پاس یہ ویڈیوز ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے پاس بھی ویڈیوز ہیں. یہ الزام لگا رہی ہے نا مومنہ اقبال کہ ڈاکٹر ثاقب چدر کے پاس میری ایسی غیر اخلاقی ویڈیوز ہیں، غیر مناسب ویڈیوز ہیں. تو بھئی آپ کے موبائل میں آپ کے ہونے والے ہسبینڈ نے یہ ویڈیوز دیکھی. پھر ڈاکٹر ثاقب کے مطابق یہ بھی ہے کہ اس کی والدہ نے، اور اس نے خود مجھے کالز کی کہ وہ ایسے طیش میں آ گئے تھے، آپ خدا کے لیے مجھے معاف کر دیں. ڈاکٹر ثاقب کہتے ہیں میں نے تو معاف کر دیا. اب یہ ساری صورتحال کس طرح سے پوشیدہ ہوتی گئی، کس طرح سے پولیٹیسائز ہوتی رہی. آج اس وقت ہمیں پاکستان مسلم لیگ نون کے کارکن اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکن 2 طرفہ بٹے ہوئے. اب وہ پاکستان تحریک انصاف مومنہ اقبال کی سائڈ لے رہے ہیں اور پاکستان مسلم لیگ نون کے جو سپورٹرز ہیں وہ ثاقب چدر کے ساتھ کھڑے ہیں. چونکہ اب ایک بندہ ادھر کا ہے، ایک بندہ ادھر کا. چونکہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت یہ چاہتی ہے کہ مومنہ اقبال مظلوم ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے، وہ ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے. اس ڈاکٹر ثاقب چدر کے خلاف مختلف ایویڈنس نکال کے لے کے آ رہے ہیں کہ اس نے فلاں وقت میں یہ بھی برائی کی، یہ بھی برائی کی، یہ بھی برائی کی، یہ بھی برائی کی. ہاں پھر اس نے یہ بھی برائی کی تھی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بھی رہے تھے. ہاں چھوڑ گئے نا. اب خان صاحب نے جو بات کی تھی کہ آپ سے تو لوگ شادیاں بھی نہیں کریں گے، آپ اس پر کیوں عمل درآمد کروانے جا رہے ہیں؟ پاکستانی سوسائٹی میں خدا کے لیے رشتوں کو، جو فیملی میٹرز ہیں اس پر اس طرح سے میں نہیں سمجھتا کہ یہ سیاست ہونی چاہیے، اس طرح سے تنقید ہونی چاہیے. گو کہ یہ ایک بڑا معاملہ ہے، اس پہ پراپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. NCCIA میں یہ کیس چلا گیا ہے اور وہاں پر بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے پراپر. کل محترمہ خود چون تھانے میں بھی گئی، انہوں نے کہا کہ مجھے قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. اگر یہ واقعی اس طرح سے دھمکیاں دی جا رہی ہیں تو میں کہتا ہوں ثاقب چدر کیا کوئی بھی پرائم منسٹر کیوں نہیں ہے، کوئی بھی بندہ ہے، کسی کو اس طرح سے اگر دھمکی امیز رویے سے بات کرتا ہے تو اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. لیکن ثاقب چدر کا یہاں پر یہ دعویٰ ہے کہ میں نے پچھلے 8 ماہ سے اسے کوئی سی قسم کی کوئی کال نہیں کی، کوئی رابطہ نہیں کیا، کوئی میسیج نہیں کیا. جبکہ اس نے مجھ سے رابطہ کیا، اس نے مجھ سے میسیج کیے متعدد بار مختلف معاملات کی بنیاد پر. اگر یہ ڈاکٹر ثاقب چدر یہ جو اپنا بیانیہ بنا رہے ہیں، یہ بیانیہ درست ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مومنہ اقبال اس وقت عورت کارڈ کھیل رہی ہیں، وومن کارڈ کھیل کے اپنے آپ کو معصوم ظاہر کر کے اور لوگوں کو بھی اسی طرح سے یرغمال بنائے گی. یہ لڑکیوں نے آج کل وتیرہ بنا لیا ہے، کوئی اس طرح سے ساتھ رہتی ہیں، مال بٹورتی ہیں، مال کھاتی ہیں، کسی وجہ سے
پھر وہ ان کی وہ کوئی ضرورت پوری نہیں کر پاتا یا ان کی ڈیمانڈ پر پورا نہیں اترتا. کوئی نہ کوئی معاملات ہوتے ہیں, جیسے مثلا یہ طے کیا ہو کہ ہم یہ شادی خفیہ رکھیں گے. ممنہ اقبال اب یہ کہے کہ نہیں اب شادی ہم نے پبلک کرنی ہے. اب وہ چاہے گا کہ میری پہلے شادی ہوئی ہے, میں اپنی بیوی سے کس طرح سے بچوں, ہم اس کو ابھی خاموشی سے خفیہ رکھتے ہیں. ایک میں اگزامپل کوٹ کر رہا ہوں. تو کل کو مومنہ اقبال اور ثاقب چدر کی اس بات پر اگر لڑائی ہوئی ہے تو یہ ایسے معاملے پھر بدلہ لینے کے لیے اپنی وہ جو ہے نا اندر انا تکبر, اس کو تسکین پہنچانے کے لیے یہ سارا پروپیگنڈا پاکستان میں آج کل ہو رہا ہے. میں بہت سے لوگوں کو جانتا ہوں, دیکھتا ہوں کہ وہ ان لڑکیوں میں ہنی ٹریپ میں آ بھی جاتے ہیں. اب یہ لڑکیاں اگر خود سے یہ چاہتی ہیں کہ انہوں نے اسی طرح سے سوسائٹی میں سروائیو کرنا ہے تو یہ ان کا اپنا فیل ہے. ہمیں اس حوالے سے شائستگی کے ساتھ ان معاملات کو ٹیکل کرنا چاہیے. اور میں یہ کہتا ہوں ممنہ اقبال صاحبہ, کم سے کم اپنے الفاظ پر ٹھہر جاؤ, خاموشی اختیار کرو, یہی آپ کے حق میں بہتر ہوگا.